नाचीज़ मुमताज़ आलम शोबे उर्दू टीपी कॉलेज मधेपुरा। आज उर्दू फोर्थ सेमेस्टर के इस नशिस्त में मैं लिंग्विस्टिक इल्मुल-ए-लसानियात से मुतल्लिक कुछ बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ। ये सेशन जो फोर्थ सेमेस्टर का है वो 20 जून 2019 का है। पहला सवाल है कि ज़ुबान की तारीफ़ की और उसके आगाज़ और इर्तिक़ा पर रोशनी डाली। सवाल ये पूछा जाता है। अब ज़ुबान क्या है भाई? ज़ुबान इल्मुल-ए-लसानियात की इस्तिलाह में वो मलफूज़ा आवाज़ें हैं जो इंसान अपने मुंह से कसदन अदा करता है। कसदन यानी जानबूझकर अदा करता है और उसके ज़रिया वो अपने मतलब को दूसरों पर जाहिर करता है। इंसान के इन आवाज़ों को जब हम हुरूफ की मदद से कलमबंद करते हैं तो इसी तहरीरों को ज़ुबान कहा जाता है, लैंग्वेज का। ज़ुबान का आगाज़, ज़ुबान के मुतल्लिक मुख्तलिफ नज़रियात राय। कदीम ज़माने के लोग ज़बान को गॉड गिफ्टेड समझते थे या उसकी बनाई हुई चीज़ समझते थे। यही वजह है कि संस्कृत ज़ुबान को देव भाषा कहा जाता है। माहिरीन लिसानियात ह्यूमर में ज़बान के आगाज़ से के मुतल्लिक 4 नज़रिया पेश किया है। पहला नज़रिया है फोनेशन थ्योरी यानी सौत तकलीदी नज़रिया। उसको अंग्रेजी में कहते हैं फोनेशन थ्योरी। ये ह्यूमर का नज़रिया हम बता रहे हैं। अल्फाज फितरी आवाज़ों की नकल है। कह रहे हैं कि अल्फाज फितरी आवाज़ों की नकल है। इंसान ने कुत्ते के भूकने की नकल की जिससे लफ्ज़ बादाव यानी कुत्ता बना। म्याओ बिल्ली, मैं बकरी, चूं चूं चिड़िया वगैरह वगैरह। इस नज़रिए के तहत फितरी आवाज़ों की नकल के ज़रिया ज़बान का आगाज़ हुआ है। नंबर 2 है, उन्होंने कहा फ़िज़ाई नज़रिया यानी इंटरजेक्शनल थ्योरी। ये नज़रिया नफ्सियाती खुसूसियात पर मबनी है। मुख्तलिफ चीज़ों के ज़रिया ये उसके एहसासात और जज्बात पैदा करने के ज़रिया ज़ाहिर करता है। जैसे अंग्रेज़ी में गुड को बच्चों के मुंह से खुशी की हालत में गोगो की आवाज़ से माखज़ करार दिया गया है। नंबर 3 है इत्तिलाई नज़रिया यानी पैथोजेनियो थ्योरी। इस नज़रिए की बुनियाद इस बात पर है कि इब्तदाई ज़माने का इंसान जब ख़ास चीज़ों का मुशाहिदा करता था तो जवाबी रद्द अमल के ज़रिया उसकी ज़बान से बेसाख्ता कुछ आवाज़ें, कुछ साउंड निकल जाती थी। यही आवाज़ रफ्ता रफ्ता उस चीज़ के इल्म पर मुस्तामल हो गई जिसे उर्दू में जगमग वगैरह वगैरह। नंबर 4 में हामी सू नज़रिया यानी एस्पराइट थ्योरी। देखने की बात यह है कि जब मजदूर कोई भारी बोझ उठाता है या किसी कठिन काम करते वक्त अपनी पूरी जिस्मानी कुव्वत लगाता है तो सारे मजदूर मिलकर कुछ आवाज़ें बुलंद करते हैं जिससे उसका बोझ हल्का हो जाता है। जैसे मगरबी ममालिक में
जहाजों के लंगर को खींचने वाले मल्लाह यूं हो की सदा बुलंद करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ के मजदूर और मल्लाह हाइसू की ये सदा निकालते हैं। इस तरह हाइसू का नजरिया मेहनत मुशक्कत के रद्द अमल में जो आवाज़ें इंसान फितरतन निकालता है करार पाया है। अब है ज़बान का इर्तिका, ऑरिजिन ऑफ लैंग्वेज। ज़बान एक इर्तिका पजीर चीज़ है। दुनिया की और चीज़ों की तरह इसमें भी तब्दीली होती रहती है। तब्दीली ज़ुबान की फितरत में दाखिल है। यह तब्दीली आवाज़, अल्फाज और कवायद की शक्ल में ज़ाहिर होते हैं। किसी ज़बान की मौजूदा रूप का मुकाबला उसके 200 साल पहले के रूप में करने से हम पाते हैं कि ज़बानें तरक्की करती हैं। बाज़ ज़बानों में तरक्की की रफ्तार तेज़ और जल्द होती और बाज़ ज़बान में ज़रा देर से होती। माहिरीन लिसानियात तगय्युर ज़बान को इर्तिका करार देते हैं। ज़बान की इर्तिका में मंदरज झेल अवामिल कारफरमा होते हैं। नंबर 1 है जोग्राफियाई माहौल, जोग्राफियाई अवामिल। ज़बान का ताल्लुक़ कौमों की तहजीबी ज़िंदगी से नहायत गहरी होती है। आर्याई कौम जब हिमालय और विंध्याचल से हिंदुस्तान के मैदानी इलाके में दाखिल हुई तो यहाँ के ज़रखेज़ और खुशगवार आबो हवा ने उनके ज़हनी ताकत को बढ़ा दिया। चुनांचे वो लोग इल्म व फ़लसफ़ा की तरफ मुतवज्जह हुए। नंबर 2 नस्ली अवामिल। जब 2 नस्लों के लोग आपस में मेल जोल कर पाते हैं तो उसके नतीजे में एक नई ज़बान पैदा होती है। ये नई पैदा होने वाली ज़बान अपनी साबका ज़बानों से ज़्यादा कवी और मालदार होती। इसकी अच्छी मिसाल अंग्रेज़ी, फ़ारसी और उर्दू ज़बानें हैं। तहजीबी अवामिल। कौमों की ज़िंदगी में इब्तदाई मज़हब का तहजीबी असर गहरा रहा। ज़बानों के इस्तक़लाल का एक अहम ज़रिया मजहबी सहीफ़ा और अदब है। ज़हनी रुझान। ज़बान दरअसल बोलने वालों के जहनों का अक्स होती है। नस्ली और कौमी मेल जोल के असरात से भी ज़बान की इर्तिका का ज़रिया है। मुख्तलिफ ज़माना में मुख्तलिफ ज़बानें हैं। मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वाले अपनी रुझानात बदल देते हैं और इस तरह से ज़ुबान का इर्तिका होता है। ज़ुबान ख़यालात का ज़रिए इजहार है। इसका काम यह है कि लफ्ज़ों और फ़िक्रों के ज़रिया से इंसानों के ज़हनी मफ़हूम, दलाइल और उनके आम ख़यालात की तर्जुमानी करे। ज़बान किसे कहते हैं, क्यों कर पैदा होती है, वो सुनिए। इस तर्जुमानी में वो तमाम जिस्मानी हरकत भी शामिल होते हैं जो किसी मफहूम को समझाने के लिए ख़ास ज़बान बोलने वाले के दरमियान मुश्तरक होते हैं। माहिरीन लिसानियात के नज़दीक ज़ुबान सिर्फ वो जुमला नहीं होता है जो ख़यालात की तरसील का ज़रिया होता है, बल्कि वो तमाम जिस्मानी हरकत भी ज़ुबान कहलाते हैं जो ख़यालात की तर्जुमानी करते हैं। हम गूंगे को देखते हैं कि वो इशारों को समझता है। उसी तरह गैर मुल्की से जब हमारा साबका पड़ता है और हम उसकी ज़बान को नहीं जानते हैं तो इशारों से हम कुछ समझना या समझाना अगर चाहते हैं, जैसे कुर्सी पर बैठने के लिए हाथ से कुर्सी की तरफ इशारा करते हैं, और ये इशारा कर देना काफ़ी नहीं होता।
اس طرح بھوک، پیاس اور نیند کی کیفیت کو اشاروں سے سمجھایا جاتا ہے۔ جسمانی اشارے ہمارے خاموش زبان ہے۔ دوسرا ذریعہ جس سے ایک انسان دوسرے انسان پر اپنے خیالات کو ظاہر اور فاش اور سیاحوں کی فاش کرنے کے لیے دراصل سیاحوں کو مدد دیتے ہیں، لیکن محض ان کی مدد ہی جملہ انسانی کاروبار کے لیے کافی نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ خیالات کی ترجمانی کے لیے قوت گویائی ہی ایک مکمل ترین اور سب سے زیادہ واضح ذریعہ سمجھی جاتی ہے، اور اسی بنا پر یہ مقولہ عام طور پر رائج ہو گیا ہے کہ قوت گویائی ہی انسان اور حیوان کے درمیان باعث امتیاز ہے۔ قوت گویائی انسان اور حیوان کے درمیان یہ تمیز پیدا کرتی ہے۔ ہم زبان کی تعریف واضح طور پر اس طرح کرتے ہیں کہ زبان انسانی خیالات اور احساسات کی پیدا کردہ ان تمام جسمانی طریقوں، حرکتوں جن کو دوسرا انسان سمجھ سکتا ہے اور جس وقت چاہے اپنا ارادہ دوہرا سکتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انسانی خیالات و احساسات کے لیے زبان کیوں کر پیدا ہوتی ہے؟ زبان کی یہ خصوصیت ہے کہ وہ صرف انسان ہی کو حاصل ہے۔ جاہل اور وحشی انسان بھی گفتگو کرتے ہیں، لیکن حیوان کو گفتگو کرنے کی صلاحیت نہیں ہوتی۔ خالق کائنات نے مختلف قسم کی مخلوق پیدا کی ہے، لیکن اظہار خیال کی صلاحیت اور افہام و تفہیم کا شعور صرف انسان اور صرف انسان کو ہی حاصل ہے۔ خدا تعالیٰ کی عطا کردہ اپنی صلاحیت کے اظہار کے لیے جو لفظ یا اشارے ہم اختیار کرتے ہیں وہی زبان کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ مختلف قبائل اپنی جداگانہ صلاحیت کا استعمال کر کے جو لفظ یا اشارے مخصوص کر لیتے ہیں وہی رائج ہو کر زبان کی صورت اختیار کرتے ہیں۔ یہ فطری صلاحیت خدا داد ہے، گاڈ گفٹڈ ہے۔ زبان کی تشکیل اور ارتقاء کا تعلق انسانی خیالات اور اس کی اعلیٰ قدروں پر منحصر ہے۔ انسانی فکر کی ترجمانی کا ذریعہ صرف زبان ہی ہوتی ہے۔ سوچنا دراصل اپنے ذہن سے، سوچنا صرف اپنے ذہن سے گفتگو کرنا ہے، اور زبان اسی اندرونی گفتگو کی ترجمانی کرتی ہے، اس کو شکل دیتی ہے، خاص ذہنی اشاروں کے ذریعہ اسے متعین کرتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کو انسان بھی بناتی ہے۔ کسی انسان کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ، اس کے خیالات یوں کا تیوں ظاہر نہیں کرتے بلکہ انہیں ایک شکل کے توسط سے پیش کرتے ہیں۔ کسی لفظ یا فقرے کو سمجھ لینے کے لیے یہ معنی نہیں ہے کہ وہ لفظ یا فقرہ جس چیز کی ترجمانی کرتا ہے اس کی ہو بہو شکل نظروں کے سامنے آ جائے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ سمجھنے والا ان تمام رجحانات سے واقف ہو جائے۔ الغرض انسانی تصورات اور اس کے افکار و خیالات کی ترجمانی اور ترسیل جن ذرائع سے ممکن ہے
اس میں سب سے مفید اور کارآمد ذریعہ زبان اور الفاظ ہیں. جہاں زبان اور الفاظ کے ذریعہ ترجمانی ممکن نہیں ہوتی تو اشارے، نقش، تحریر، خاکے وغیرہ سے کام لیا جاتا ہے. یہ تمام چیزیں زبان کا درجہ رکھتی ہیں، زبان کا مقام رکھتی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی لسانی ہو گیا کہ افادیت کے مختلف پہلوؤں کا اگر ہم تفصیلی جائزہ لیتے ہیں تو علم زبان یعنی لسانیات وہ علم ہے جس میں لسانی عمل کے مختلف پہلوؤں سے بحث ہوتی ہے، جیسے اصوات اور اس کی تبدیلی، زبان کی ساخت اور اس کی نوعیت وغیرہ کی جانچ پڑتال اس علم میں داخل ہے. علم زبان کے ذریعہ زبانوں میں تبدیلی کے اسباب اور عوامل کی تحقیق کی جاتی ہے، اور زبان کی تاریخ، اس کے خاندان اور اس کی شاخوں کی جانکاری حاصل کی جاتی ہے. اور زبان کی تاریخ، اس کے خاندان اور اس کے ایک انتہائی خاندان، اس کی شاخوں کی جانکاری حاصل تو کی ہی جاتی ہے، اور اس کی تاریخ سے، اس کے خاندان سے اور اس کی شاخوں سے اس کی جانکاری حاصل کی جاتی ہے. اس طرح علم زبان ایک ہماگیر علم ہے، ایک انتہائی وسیع علم ہے. اس کی اہمیت اور ضرورت کے متعلق ماہر لسانیات فرماتے ہیں کہ علم زبان ہی وہ علم ہے جس کے ذریعہ کسی زبان کا مطالعہ اور اصوات کی جانکاری حاصل کی جاتی ہے. اس کے قواعد اور الفاظ کے ماخذ و معنی کا جاننا بھی ضروری ہے، اور اسے جانا بھی جا سکتا ہے. علم زبان کے مختلف شعبے ہیں جن میں سے حسب ذیل انتہائی اہم ہے. کون کون ہے؟ صوتیات ہے، صوتی تجزیہ ہے، تشکیلات ہے، نحو ہے، معنیات ہے، لسانی قدیمیات ہے، توضیحی لسانیات وغیرہ وغیرہ. اب ہم فرداً فرد اس کا جائزہ پیش کر رہے ہیں. صوتیات کیا ہے بھائی؟ یہ علم زبان کا وہ شعبہ ہے جس میں زبان کی آوازوں یا اس کے ادا کیے جانے، اس کی ترسیل اور اس کی سنائی دینے کے مسائل سے بحث کی جاتی ہے. صوتیات میں پھیپھڑوں، حلق، منہ و ناک وغیرہ کی کل مشینری کی نشاندہی کی جاتی ہے. صوتی تجزیہ مختلف قسم کے اصوات کے تاریخی اور تقابلی مطالعہ کو صوتی تجزیہ کہا جاتا ہے. اس طرح اصوات کے نازک فرق اور مشابہت کی جانکاری ہوتی ہے. تغیرات کے عوامل کو بھی دریافت کیا جاتا ہے. کس میں؟ صوتی تجزیہ میں. اس کے بعد ہے تشکیلات. علم زبان کا یہ بہترین اور اہم ترین شعبہ ہے جس میں لفظوں کی بناوٹ یا اس کی تشکیل سے بحث کی جاتی ہے. زبان کی تشکیلات سے وہ شاخ مراد ہوتی ہیں جن میں اجزائے لفظ اور فکروں کی ساخت سے متعلق واقفیت حاصل کی جاتی ہے. اس کے بعد آتا ہے نحو. نحو کا تعلق جملوں کی ساخت سے ہوتا ہے. علم زبان میں نحو کے بغیر کسی زبان کا مطالعہ، دنیا کسی زبان کا مطالعہ اور دوسری زبان سے مقابلہ ممکن نہیں ہوتا ہے. معنیات. علم زبان کا وہ اہم شعبہ ہے جس میں لفظوں کے معنی لفظوں کے معنی جیسے الفاظ ہے اور اس کے معنی نہیں ہوں گے تو پھر بیکار ہو جائے. اس کی تبدیلیوں سے متعلق بحث کی جاتی ہے. اس کے معنی سے متعلق، اس کی تبدیلیوں سے متعلق بحث کی جاتی ہے. علم زبان میں معنی کا مسئلہ انتہائی اہم ہے.
لفظوں کے معنی زمانہ اور حالات کے ساتھ بدل جاتی ہے۔ علماء زبان نے معنی کی تبدیلی کو ماحول کی تبدیلی کے سے بھی تعبیر کیا ہے۔ لسانی قدیمیات، اس کی مدد سے قدیم تاریخ کی کڑیوں کا پتہ چلایا جا سکتا ہے۔ ما قبل تاریخ اقوام کے حالات بھی معلوم کیے جا سکتے ہیں۔ اس کا تعلق علم زبان کے تعلق سے علم زبان کے لسانیات کے شعبہ سے بہت گہرا ہے۔ توضیحی لسانیات، علم زبان میں توضیحی لسانیات کے اندر صوری خصوصیات پر بحث کی جاتی ہے، یعنی صوری حیثیت سے کسی زبان کا تجزیہ انالائسس اور اس کی توضیح کی جاتی ہے۔ علم زبان سے متعلق کوئی بولی اعلیٰ ہو یا ادنا نہیں ہوتی ہے۔ ماہر لسانیات کے نزدیک تمام زبانیں برابر کا درجہ رکھتی ہیں۔ لوگ جب کسی زبان کے بارے میں غیر ترقی یافتہ زبان یا ناشائستہ زبان جیسے فقرے کا استعمال کرتے ہیں تو دراصل ان کا مقصد غیر ترقی یافتہ لوگوں کی زبان سے ہوتا ہے۔ اس لیے کوئی زبان اپنی صوری بناوٹ کے لحاظ سے غیر ترقی یافتہ تسلیم نہیں کی جا سکتی ہے۔ زبان کی صوری نزاکتوں پر قدرت حاصل کرنا انتہائی مشکل کا۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے زبان کے تجزیے اور توضیح کی ضرورت ہوتی ہے، اور جو ہی طریقہ زبان کے تجزیے اور توضیح کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اس کو توضیحی لسانیات کہا جاتا ہے۔ اس کے مطالعہ کے اندر تاریخی، ارتقائی صوتیات، تشکیلات اور نحو بھی شامل۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ علم زبان ایک انتہائی وسیع ترین شعبہ علم ہے جس کا تعلق زبانوں کی تاریخی ارتقاء کے مختلف تلاش و جستجو پر مبنی ہے۔